مولا علی نے واری تیری نیند پر نماز، وہ بھی عصر سب سے جو اعلی خطر کی ہے، اور صدیق بلکہ غار میں جان اس پہ دے چکے، اور حفظ جان تو فرض فروض غرر کی ہے، جان بچانا تو سارے فرضوں سے بڑا فرض ہے۔ اعلی حضرت آگے نتیجہ نکالتے، فرماتے انہوں نے نماز واری، انہوں نے جان واری، لیکن یا رسول اللہ تیری عظمتوں اور قدرتوں کے قربان جائیں کہ تو نے ان کو جان انہیں پھیر دی نماز، اور تو نے نہ ان کی جان جانے دی نہ ان کی نماز جانے دی، پر تو نے ان کو جان انہیں پھیر دی نماز، پر وہ تو کر چکے تھے جو کرنی بشر کی ہے۔ دو دلیلیں لائے، اور دلیلیں بھی کوئی چھوٹی موٹی نہیں، ایک صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاک زندگی سے، ایک علی المرتضیٰ شیر خدا سے، اور پھر آگے نتیجہ نکالتے اعلی حضرت۔ سبحان اللہ، اعلی حضرت یہ دلیلیں بیان کر کے پھر نتیجہ نکالتے ہیں۔ ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروع ہیں، ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروع ہیں، اصل الاصول بندگی اس تاجور کی ہے۔